اتنا بڑا ایک جہاد کر رہے ہیں، میں
میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہاں پہ موجود ہیں اور ان ساری محفل میں موجود ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اتنا اچھا ایک موقع مجھے دیا، اور ہمارا ایمان ہے یہی وہ چیزیں ہیں جو آخرت کے ہمارے کام آنی ہیں۔ دنیا تو فانی ہے، یہ تو آج کا نہیں ہے، وہ دن بھی فانی ہے، زندگی بھی فانی ہے، لیکن وہ کام جو آپ کی جوڑ کے بچے کے لیے کریں گے، وہ کام جو آپ کی جوڑ کے ماں باپ کے لیے کریں گے، اس کا اجر زیادہ ہے، اس کے درجات زیادہ ہیں جو اپنے بچے کے لیے آپ کرتے ہیں یا اپنے والدین کے لیے آپ کرتے ہیں۔ آخر میں آپ سب کا ایک بار پھر بہت بہت شکریہ۔